د پر ذمہ داری آیت کی باری تعالیٰ نے کہ میری عبادت کے بعد تم بھی ہر شے سے بڑھ کر والدین کے ساتھ احسان کا رویہ اپناؤ مگر بدقسمتی ہے کہ ہماری سوسائٹی میں اخلاقیات کا پورا فیبرکس پورا تانا بانا وہ نہ صرف کمزور ہو گیا ہے ٹوٹ گیا ہے اقدار مٹ گئی ہیں اور معاشرہ بوجو بد اخلاق لوگوں کا ہجوم بنتا چلا جا رہا ہے والدین کے ساتھ احسان سے پیش آنا بلائی کے ساتھ ادب و تکریم کے ساتھ خدمت گزاری کے ساتھ پیش آنا یہ ایک ایسا عمل نہیں ہے جس کا تعلق صرف والدین کے ساتھ ہے یا والدین پر ختم ہو جاتا ہے نہیں والدین ممبا ہیں سر چشمہ ہیں جس سے احسان بھلائی ادب تکرین خدمت گزاری اچھے مینرز کا کلچر جنم لیتا ہے والدین ایک چشمہ ہیں ان سے اولاد میں نسلوں میں ادب و تکریم کا احسان کا بھلائی کا کلچر جنم لیتا ہے جو اولاد والدین سے احسان کا رویہ نہیں رکھتی اور حسن سلوک اور ادب اور تکریم اور خدمت گزاری کا طرز عمل نہیں رکھتی وہ اولاد معاشرے میں کسی شخص کی بھی عزت و تقریم نہیں کر سکتی کسی کے ساتھ انسان کا رویہ برقرار نہیں رکھ سکتی جن معاشرے میں والدین کا احترام ختم ہو جاتا ہے ان معاشروں میں سب بڑوں کا احترام ختم ہو جاتا ہے حیا ختم ہو جاتا ہے لحاظ کا کلچر ختم ہو جاتا ہے چھوٹے بڑے میں جو ایک تعلق ہے چھوٹے پر شفقت اور بڑے کی تعظیم و تقریم یہ سارا کلچر ٹوٹ جاتا ہے سو ساری سوسائٹی میں عزت اور احترام اور تقریم اور خدمت گزاری اور احسان کا جو کلچر ہے اس کی اساس والدین کے ساتھ حسن سلوک پر قائم ہے یہاں سے شروع ہوتی ہے اور اگر یہ تعلق ٹوٹ گیا تو ساری سوسائٹی بیرہ روی کا شکار ہو جاتی اور ایک یہ پہلو بھی ہے کہ والدین اپنی اولاد کی پہلی درسگاہ ہوتے ہیں چیننگ اکیڈمی ہوتے ہیں اولاد جب لمحہ لمحہ والدین کا ادب کرے گی تکریم کرے گی عزت کرے گی احترام کرے گی خدمت کرے گی احسان کرے گی شفقت کرے گی اپنے ماں باپ سے آواز بلند نہیں کرے گی آگے ہو کے نہیں بیٹھے گی پشت کر کے نہیں چلے گی پاؤں دراز کر کے نہیں بیٹھے گی اونچی آواز سے بات نہیں کرے گی تلخی سے بات نہیں کرے گی اولاد جب اپنے والدین سے اور توجہ سے بھی یہ بات سمجھیں اور یہ جی عمل پانچ سال کی عمر تک پھر بچہ سکول جاتا ہے مگر والدین کا ادب قائم رہتا ہے دس سال کی عمر پھر پندرہ سال کی عمر بیس سال کی عمر پچیس سال کی عمر تا آ کے بچہ انڈیپینڈنٹ ہو جائے شادی ہو جائے اور اپنے الگ گھر میں آباد ہو جائے پچیس سال کے لگ بھگ ایک زمانہ ہے پورا جب پورا زمانہ اس بچے کی بیٹی کی بیٹے کی بولی ماں باپ کے ساتھ ادب کی بولی احترام کی بولی تعظیم کی بولی حیا کی بولی خدمت گزاری کی بولی توازوں کی بولی ہے انکساری کی بولی ہے آنکھیں جھکا کے بیٹھنے کی بات آواز کو نیچے دبا کے بات کرنے کا طرز یہ جو پچیس سال اس نے ٹریننگ لی ہے وہ اس کی شخصیت بن جاتی ہے اس کی سیرت بن جاتی ہے پھر اس کی زندگی سے یہ طرز عمل کبھی نکل نہیں سکتا اس کا فیض پوری سوسائٹی کو ملتا ہے ہر بڑے کو ملتا ہے ٹیچر کو ملتا ہے شیخ کو ملتا ہے مشائق کو ملتا ہے علماء کو ملتا ہے بڑے بھائیوں کو ملتا ہے سوسائٹی کے ہر بڑے کو ملتا ہے وہ فیض جو پچیس سال ماں باپ کی خدمت گزاری میں بچے نے یہ حاصل کیا ہے اگر وہ اللہ کے حکم پر عمل درامت کرے اور اگر اس نے والدین کے ساتھ یہ ادب کرنا احسان کرنا نہیں سیکھا تو وہ کسی کے ساتھ بھی نہیں کر سکتا روڈ ہو جائے گا اس کا بیہیویئر اس کے اندر تمیز نہیں رہے گی حیا نہیں رہے گا اس کے اندر اقدار نہیں رہے گی اس کا رویہ چینج ہو جائے گا لوگوں کے ساتھ تلخی ہو جائے گی اس کی گستاخ ہو جائے گا اپنے رویے میں اس میں رونت اور فرعونیت آ جائے گی کسی کا ادب احترام کرنا اس کی سرشت میں نہیں رہے گا تو نتییات اس کی عکاسی پر پورے معاشرے کے حالات میں آتا ہے